بسم الله الرحمن الرحيم. نوجوان نسل اگر واقعا چاہتی ہے کہ وہ مضبوط و مستحکم کنسنٹریشن آئے، ارتکاز آئے، پڑھنے لکھنے میں کنسنٹریشن آئے، یکسوئی آئے، مولانا نہیں دل چاہتا، نماز میں دل نہیں لگتا، پڑھائی نہیں ہوتی، کیوں نہیں؟ اس لیے نہیں ہوتی کہ تم اس سے پہلے اس کیمرے کے ذریعے سے وہ کچھ دیکھ چکے ہوتے ہو، ان کانوں کے ذریعے سے وہ کچھ سن چکے ہوتے ہو، اس منہ کے ذریعے سے بڑا بڑا اتنی کر چکے ہوتے ہو، وہ سب کچرا جو ہے وہ بھر جاتا ہے۔ آپ کا موبائل ہوتا ہے، اب انٹرنیٹ صبح سے شام تک چل رہا ہے، واٹس اپ چل رہا ہے، فیس بک چل رہا ہے، انسٹاگرام چل رہا ہے، نہ جانے کیا کیا چل رہا ہے، خوب میموری آ رہی ہے، آ رہی کیا ہے، جب کچرا زیادہ ہو جائے گا تو ہینگ کر جائے گا، بلاک کر جائے گا، رکنے لگے گا، رک کے چلے گا۔ یہ جو تم نے دیکھا، تم نے سنا، تم نے بولا، تم نے چھوا، تم نے ہر چیز اپنے حواس خمسہ سے اس کو گین کیا، خوب یہ کچرا ہے کہ جو تم اپنے اندر ڈال رہے ہو۔ پھر نہ نماز میں دل چاہے گا، نہ روزے میں دل چاہے گا، نہ تلاوت قرآن میں دل چاہے گا، نہ امام حسین کے مصائب میں رونا آئے گا، نہ دل کمزور ہوگا، نہ کسی کو دیکھ کر جو ہے تمہیں افسوس ہوگا کہ کاش میں اس کی مدد کروں۔ اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ یہ کہ اس کو صاف کرو، کلین کرو اس کو۔ سافٹ ویئر آتے ہیں کہ اپنی میموری کو کلین کریں، اضافی فائلوں کو ڈیلیٹ کریں، آپ کی فوٹو ہیں، آپ کے امیجز ہیں، آپ کی ویڈیوز ہیں، آپ کی ڈاؤن لوڈ فائل ہیں جو غیر ضروری ہیں، جو ان نیسیسری آپ نے ایپس انسٹال کی ہوئی ہیں، ان کو ان انسٹال کریں، تو آپ جو ہے آپ کا موبائل جو ہے وہ ایکٹیو ہو جائے گا، ہلکا ہو جائے گا، رن تیزی سے کرے گا، جلدی رزلٹ دے گا۔ جو کچھ آنکھوں سے دیکھا ہے، جو کچھ ہم بول رہے ہیں، یہ سب کیا کچرا ڈال لیں، تو یہ ہینگ کر رہے ہیں۔ جب ہینگ کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے نہ نماز اچھی، نہ روزہ اچھا، نہ تلاوت اچھا۔ ماں باپ کے سامنے بھی چیخ رہے ہیں، گناہوں کے سامنے بھی چیخ، گناہوں کے لیے بھی چیخ رہے ہیں، بری چیزیں دیکھ رہے ہیں۔ اور ایک اور چیز آ گئی ماشاء اللہ سے، نیٹ فلکس کے نام سے موویز آپ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ سے، پانچ پانچ دوستوں نے اکاؤنٹ لیے ہوئے ہیں، 1700 1800 2000 کا، چل بھائی تو اتنے بجے دیکھنا ہے، میں اتنے بجے دیکھوں گا، فلاں مووی دیکھی تھی، فلاں یہ چیز کی تھی۔ بھائی کیوں کر رہے ہو؟ اپنے جائز پیسوں کا حرام کر رہے ہو۔ بالفرض سپوز دیٹ کہ آپ بہت ہی حلال چیز دیکھ رہے ہیں، کہ جو ممکن نہیں ہے کہ نیٹ فلکس میں بہت ہی حلال چیز آپ کو مل جائے، ممکن نہیں ہے، اس میں کہیں نہ کہیں گناہ ضرور آئے گا ہر سین میں۔ چنانچہ وہ آپ دیکھ بھی رہے ہیں، لیکن آپ ہی کے پیسوں سے چونکہ اکاؤنٹ مشترکہ ہے، کامن ہے، آپ کا دوست بری چیزیں دیکھ رہا ہے، تو کیا ہوگا جناب؟ پھر مجھے بتائیے۔ اس بنا پر جو ہے یہ نیٹ فلکس بھی ایک عذاب ہے۔ تو یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ یہ ہم اپنی روح میں ڈال رہے ہیں، اپنی آنکھوں کو دیکھ رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہماری اندر روحانی بلاکیج ہو رہی ہے، نہ نماز میں دل لگتا ہے، نہ یکسوئی آ رہی ہے۔ خوب کہتے ہیں کہ جو آنکھوں کا کیمرہ جو کچھ دیکھتا ہے وہ دل اسے کیچ کر لیتا ہے۔ بابا تاری کہتے ہیں زدید او دل ہر دو کو نم فریاد، کہ دید ہر چھ دید دل کو نہ دیاد، کہ میں اپنی آنکھوں دل کے ہاتھوں مجبور ہو گیا ہوں، تنگ آ گیا ہوں، انہوں نے جینا حرام کر دیا، جو کچھ دیکھتا ہوں دل اسے محفوظ کر لیتا ہے۔ پھر کہتے ہیں ایران کے ایک شاعر تھے بابا طاہر، وہ کہتے ہیں کہ ایک نوکدار خنجر بناؤں گا فولاد کا، اپنی آنکھوں کو پھوڑ ڈالوں گا، تاکہ دل جو ہے جب آنکھیں نہیں دیکھیں گے دل آزاد ہو جائے گا۔ شہید متاری فرماتے ہیں یہ ضعیف قسم کا، بہت ہی تھرڈ کلاس قسم کا تقویٰ ہے، اور تقویٰ ہے، یعنی آپ اپنی زبان کو کاٹ دیں، کانوں میں سیسر ڈال لیں، ہاتھوں پیر کو بند کر کے گھر میں بیٹھ جائیں، جناب نہ دیکھوں گا، نہ سنوں گا، نہ بولوں گا، نہ جاؤں گا، نہ آؤں گا، گناہ نہیں کروں گا۔ یہ عظمت نہیں ہے انسان کی، عظمت یہ کہ آنکھیں ہوں اور حرام نہ دیکھو، کان ہوں حرام نہ سنو، زبان ہوں حرام نہ بولو، ہاتھ پیروں حرام نہ کرو، تو بس پھر آپ جو ہے وہ گھر میں بیٹھ جائیے، کوئی کام کرنا کیجیے۔ یعنی اسلام یہ چاہتا ہے بس آپ زبان اور آنکھیں اور سب کچھ بند کر کے بیٹھ جائیے، نہیں، اسلام کہتا ہے جاؤ کام کرو، محنت کرو، تلاش کرو، پڑھو لکھو، سماجی تعلقات برقرار کرو، لین دین کرو، جاب کرو، پڑھائی کرو، ٹیوشن پڑھاؤ، سوشل میڈیا پہ آؤ، امام زمانہ کے لیے کام کرو، لیکن کیا ہے؟ حلال حلال حلال، دیکھو حلال، سنو حلال، بولو حلال، فیل کرو حلال، تھنک کرو حلال، ہاتھوں پیر سے جو کام کرنا ہے حلال کرو۔